बड़ी उम्र के वो अफराद जो कि बचपन में कुरान करीम ना पढ़ सके या पढ़ा तो है लेकिन लहजा तलफ़ुज़ अदायगी दुरुस्त नहीं है, उनके लिए हमारा ऑनलाइन व्हाट्सएप पे कोर्स जारी है। आज उस कोर्स का हमने 91 नंबर सबक पढ़ना है। इससे पहले के इसबाक वीडियो की लिंक डिस्क्रिप्शन में मौजूद है, आई बटन में मौजूद है। आप उन सबक को लाजमी से देखें और सुने, अपने दोस्तों के अंदर सबक को लाजमी से शेयर कीजिए। आज जो हमने सबक स्टार्ट करना है आयत नंबर 75 नंबर आयत से आगे स्टार्ट करना है। अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम, बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। अल्लज़ीना आमनू युक़ातिलूना, अल्लज़ीना ज़ाल के नीचे ज़ेर आ गया, ज़ाल को लंबा करना है। आमनू के हमज़ा को और नून को लंबा करेंगे। हमज़ा के ऊपर खड़ी ज़बर है, नून के ऊपर पेश आगे वाव है। युक़ातिलूना क़ाफ़ के ऊपर ज़बर आगे अलिफ़, क़ाफ़ को लंबा करेंगे और आगे युक़ातिलू लाम के ऊपर पेश आगे वाव, तो लाम को भी लंबा करेंगे। फ़ी सबीलिल्लाह, यहाँ पर फ़ा के नीचे ज़ेर आ गया, सबील बा के नीचे ज़ेर आ गया और लफ्ज़ अल्लाह के ऊपर खड़ी ज़बर है, तो इन तीनों लफ्ज़ों को आपने लंबा करना है। वल्लज़ीना, ये वो लफ्ज़ ज़ार के नीचे ज़ेर आ गया। कफ़रू, रा को लंबा करेंगे पेश के बाद वाव। युक़ातिलूना, ये वही लफ्ज़ है जी, क़ाफ़ को भी लंबा करना है, लाम को भी लंबा करेंगे। फ़ी सबीलित ताग़ूती, फ़ी फ़ा को लंबा करेंगे, फ़ा के नीचे ज़ेर आ गया, सभी बा के नीचे ज़ेर आ गया, यानी दोनों को लंबा करेंगे। और आगे तागूत के अंदर देखें, त्वा को भी लंबा करना है, गैन को भी, क्योंकि त्वा के ऊपर ज़बर आगे अलिफ, गैन के ऊपर पेश आगे वाव आ रही है, तो दोनों को लंबा करेंगे। आगे फ़क़ातिलू, यहाँ ये वही लफ़्ज़ है जो पीछे गुजरा है। औलिया अश्शैतान, औलिया या को लंबा करेंगे, बड़ी मद है 5 अलिफ के बराबर। शैतान के त्वा को लंबा करेंगे, त्वा के ऊपर खड़ी ज़बर है। इन्ना कैदश्शैतानी, ठीक है, शैतान ये वो लफ्ज़ कैदा के अंदर कोई इसको कैदा नहीं पढ़ना, कैदश्शैतानी। काना दईफ़ा, काना के काफ को लंबा करेंगे, दईफ़ा के आइन को लंबा करेंगे, आइन के नीचे ज़ेर आ गया है। अलम तारा इलल्लज़ीना, ज़ाल के नीचे ज़ेर आ गया, बाकी पीछे किसी हरफ को लंबा नहीं करना। क़ीला लहुम, क़ाफ़ के नीचे ज़ेर आ गया, क़ाफ़ को लंबा करेंगे। क़ीला लहुम कुफ़ू, कुफ़ू के फ़ा को लंबा करेंगे, फ़ा के ऊपर पेश आगे वाव आ रही है। कुफ़ू ऐदियकुम, कोई हरफ लंबा नहीं करेंगे। व अक़ीमुस्सलाता, व अक़ी क़ाफ़ के नीचे ज़ेर आ गया, क़ाफ़ को लंबा करेंगे और सलाता के लाम को, इसको वाव के ऊपर जो खड़ी ज़बर है वे वाव सिर्फ लिखने के अंदर है, ठीक है, लिखने के अंदर है, पढ़ने के अंदर नहीं होगी, सिर्फ यहाँ पर लाम पढ़ा जाएगा। अक़ीमुस्सलाता, ठीक है। व आतुज़्ज़का, ये वही लफ्ज़ है, आतु, हमज़ा को लंबा करेंगे, हमज़ा के ऊपर खड़ी ज़बर है। और ज़कात के का, यहाँ पर भी वाव सिर्फ लिखने के अंदर है, पढ़ने के अंदर वाव नहीं आएगी। काफ को पढ़ा जाएगा और काफ को लंबा भी करना है। व आतुज़्ज़का, और ता जो है ये ता हम वक़फ़ कर रहे हैं, तो ता हा के अंदर चेंज हो जाएगी और ज़बर ख़त्म हो जाएगी। फलम्मा की मीम को लंबा करेंगे, ज़बर के बाद अलिफ। कुतिबा अलैहिमुल क़ितालु, क़ितालु के ता को लंबा करेंगे, ज़बर के बाद अलिफ है। इज़ा फ़रीक़ुम, इज़ा ज़ाल के ऊपर ज़बर आगे अलिफ है, फ़री रा के नीचे ज़ेर आ गया। इज़ा फ़रीक़ुम मिनहुम यख़शौनन नासा, नासा के नून को लंबा करेंगे, ज़बर के बाद अलिफ, बाकी पीछे हरफ कोई हरफ लंबा नहीं करना। का ख़शियतिल्लाहि, ये लफ्ज़ देखिए जी, यहाँ पर कोई हरफ लंबा नहीं हो रहा। का ख़शिया, ठीक है, आगे लफ्ज़ अल्लाह के ऊपर खड़ी ज़बर है तो उसको लंबा करेंगे। का ख़शियतिल्लाहि औ अशद्द ख़शिया, कोई हरफ लंबा नहीं। ख़शियतन हम वक़फ़ कर रहे हैं, ये ता हा के अंदर चेंज हो जाएगी और दो ज़बरें ख़त्म हो जाएंगी। वक़ालू रब्बना, यहाँ पर क़ालू, क़ाफ़ के ऊपर ज़बर आगे अलिफ़, क़ाफ़ को लंबा करेंगे, लाम के ऊपर पेश आगे वाव। क़ालू, दोनों लफ्ज़ों को आपने लंबा करना है। रब्बाना के नून को लंबा करेंगे, ज़बर के बाद अलिफ़ है। लिमा, इसको लिमा नहीं पढ़ना जी, वरना सारा माना चेंज हो जाता है। लिमा, इसको लंबा नहीं करना। लिमा कतबता अलैनल क़िताल, कोई हरफ लंबा नहीं हो रहा सिवाय किताला के ता के, क्योंकि ता के ऊपर ज़बर आगे अलिफ़ आ रहा है। बाकी कताबता के अंदर कोई हरफ नहीं, अलैना के अंदर कोई हरफ लंबा नहीं करना। आगे जी, लौला अख़रतना इला, ये सारे लफ्ज़ मद्दे लगी हुई आपने लंबा करना। लौला के दूसरे लाम को लंबा करेंगे, ज़बर के बाद अलिफ। अख़रतना के नून को लंबा करेंगे, ज़बर के बाद अलिफ। इला को लंबा करेंगे, खड़ी ज़बर और मद्द है। अजलिन क़रीब, अजलिन कोई हरफ लंबा नहीं, क़रीब रा के नीचे ज़ेर आ गया तो रा को लंबा करेंगे।
قل متاع الدنیا قلیل، متاع تا کو لمبا کریں گے، تا کے اوپر زبر آگے الف، دنیا کے یا کو لمبا کریں گے، زبر کے بعد الف، قلیل کے پہلے لام کو لمبا کریں گے، لام کے نیچے زیر آگے یا آ رہی ہے۔ والآخرۃ، حمزہ کے اوپر کھڑی زبر لمبا کریں گے، والآخرۃ خیر لمن اتقی، تقا قاف کو لمبا کریں گے، کاف کے اوپر کھڑی زبر، لیکن اس کی ادائیگی آپ نے اچھی طرح دوبارہ سے ریورس کر کے سن لیں، اچھی طرح اس کے اوپر مشق کیجیے گا۔ وَلَا تُظْلَمُونَ، والا لام کو لمبا کریں گے، زبر کے بعد الف، تُظْلَمُونَ کے میم کو لمبا کریں گے، پیش کے بعد واو ہے، فتیلا، فتیلا کے تا کے نیچے زیر آ گیا تو تا کو لمبا کریں گے۔ اینا، اس کو اینا نہیں پڑھنا، اینا ما تکونو، یہاں پر میم کو بھی لمبا کرنا ہے، زبر کے بعد الف، تکونو کاف کے اوپر پیش آگے واو، نون کے اوپر پیش آگے واو، تو کاف اور نون دونوں کو لمبا کریں گے، ما تکونو۔ آگے لفظ کیجیے ذرا دھیان سے اچھی طرح سنیے گا، یدرککم الموت، یہاں پر دو کاف ہے، پہلے کاف کے اوپر جی جزم ہے، دوسرے کاف کے اوپر شد ہے، تو ہمارا اصول تھا جزم شد والا حرف اکٹھا ہو تو جزم والا حرف نہیں پڑھا جاتا، تو را کو ڈائریکٹ دوسرے کاف کے ساتھ جہاں پر شد لگی ہوئی وہاں پر ملا دینا، یدرککم الموت، لمبا کوئی حرف نہیں کرنا، لیکن اچھی طرح آپ نے اس کی ادائیگی سمجھ لینی ہے۔ ولو کنتم، اس کو ولو نہیں پڑھنا، ولو کنتم فی بروج، را کے اوپر پیش آگے واو، فی بروج مشیدہ، مشیدہ کوئی حرف لمبا نہیں، یہ تھا ہاں کے اندر چینج ہو جائے گی، زبریں دو زیریں ختم ہو جائیں گی۔ وَإِن تُصِبْهُمْ حَسَنَةٌ، کوئی حرف لمبا نہیں ہو رہا جی، یقولو، قاف کے اوپر پیش آگے واو، لام کے اوپر پیش آگے واو، دونوں کو لمبا کریں گے، یقولو ہَذِهِ، ہا کو بھی لمبا کریں گے، ہا کے اوپر کھڑی زبر، ہا کو بھی لمبا کریں گے، دوسری ہا کو، کیونکہ ہا کے نیچے کھڑی زبر، ہَذِهِ من عند اللہ، لفظ اللہ کھڑی زبر ہے، باقی کوئی حرف لمبا نہیں کرنا۔ وَإِن تُصِبْهُمْ سَيِّئَةٌ يَقُولُوا، یقولو یہاں پر قاف اور لام دونوں کو لمبا کریں گے، باقی پیچھے حرف کوئی لمبا نہیں کرنا۔ ہَذِهِ، یہ وہی لفظ ہے، ہا کو اور دونوں ہاؤں کو لمبا کریں گے، ہا کے اوپر کھڑی زبر ہے اور ہا کے نیچے کھڑی زیر، من عندک، کوئی حرف لمبا نہیں کرنا۔ قل، کل، پہلا قل ہے، قاف کے اوپر موٹا کاف ہے اور دوسرا کل ہے، ٹھیک ہے، چھوٹا کاف، قل کل من عند اللہ، لفظ اللہ کے اوپر کھڑی زبر، لمبا کوئی حرف باقی پیچھے نہیں کرنا۔ فمالی، فما میم کو لمبا کریں گے، زبر کے بعد الف آ رہا ہے، فمالی ہؤلاء القوم، یہ بڑی مد ہے 5 الف کے برابر، اس کو لمبا کریں گے، قومی کوئی حرف لمبا نہیں۔ لا یکادون، لام کو لمبا کریں گے، زبر کے بعد الف، یکادون کے کاف کو اور دال دونوں کو لمبا کریں گے، کاف کے اوپر زبر آگے الف، دال کے اوپر پیش آگے واو، لا یکادون یفقہون، ہا کو لمبا کریں گے، ہا کے اوپر پیش آگے واو، حدیثا، دار کے نیچے زیر آگے یا تو دار کو لمبا کریں گے۔ ما اصابک، میم اور صاد دونوں کو لمبا کریں گے کیونکہ زبر کے بعد الف آ رہا ہے، من حسنۃ فمن اللہ، صرف لفظ اللہ کھڑی زبر ہے، لفظ اللہ کو لمبا کریں گے، باقی جو پیچھے حرف ہے ان کو لمبا نہیں کرنا۔ وما اصابک، یہ وہی ہے، ہم میم اور صاد دونوں کو لمبا کریں گے، زبر کے بعد الف، من سیئۃ، سیئہ کوئی حرف لمبا نہیں، فمن نفسک، فمن، یہاں پر فمن کے نون کے اوپر جزم ہے، نفسکا کے نون کے اوپر شد ہے، تو جزم شد والا حرف اکٹھا ہے، نون جزم والا نون نہیں پڑھا جائے گا، فمن نفسک، وارسلناک، نون کے اوپر کھڑی زبر، نون کو لمبا کریں گے، وارسلناک للناس، نون کے اوپر زبر الف، رسولا، سین کے اوپر پیش آگے واو آ رہا ہے تو سین کو لمبا کریں گے۔ وکفا، یہ وہی لفظ ہے، کاف آنی اس کو پڑھنا، وکفا، فا کو لمبا کریں گے، باللہ شہیدہ، ہا کے نیچے زیر آ گیا تو ہا کو لمبا کریں گے۔ من یطیع الرسول، سین کو لمبا کریں گے، سین کے اوپر پیش آگے واو آ رہی ہے، فقد اطاع اللہ، فقد اطاع، اطاع کو لمبا کریں گے، زبر کے بعد الف ہے اور آگے لفظ اللہ کے اوپر کھڑی زبر ہے۔ ومن تولا، تولا کلام کو لمبا کریں گے، کھڑی زبر ہے، فما ارسلناک، فما میم کو لمبا کریں گے، ارسلنا کے نون کو لمبا کریں گے، ارسلنا نون کے اوپر کھڑی زبر، علیہم حفیظا، حفیظا کے نیچے زیر آ گیا تو فا کو لمبا کریں گے۔ وَيَقُولُونَ، قاف اور لام دونوں کو لمبا کریں گے، پیش کے بعد واو آ رہی ہے، وَيَقُولُونَ طَاعَةٌ، طاع کو لمبا کریں گے، زبر کے بعد الف، اور یہ طاعتن، یہ تا جو ہے یہ وقف کی وجہ سے ختم ہو جائے گی اور پیشیں بھی ختم ہو جائیں گی۔
فَإِذَا بَارَزُوا فَإِذَا زال کے اوپر زبر اگلی فزار کو لمبا کریں گے، بارازو کے زا کو لمبا کریں گے، پیش کے بعد واو آ رہی ہے، فَإِذَا بَارَزُوا مِنْ عِنْدِكَ کوئی حرف لمبا نہیں، بیاتا یہ لفظ اچھی طرح دیکھ لیجیے، بیاتا کوئی حرف لمبا نہیں کرنا، طَائِفَةٌ مِّنْهُمْ طا کو لمبا کریں گے، بڑی مد ہے 5 الف کے برابر، غیر الذی زال کے نیچے زیر آگے یا آ رہی ہے، غیر الذی تقول قاف کے اوپر پیش آگے واو قاف کو لمبا کریں گے، واللہ یکتب واللہ لفظ اللہ کے اوپر کھڑی زبر لمبا کریں گے، یکتبو کے اندر کوئی حرف لمبا نہیں، ما یبجتون یہ اچھی لفظ اچھی طرح سن لیں جی، میم کو لمبا کریں گے، میم زبر کے بعد الف آگے لفظ ہے جی یبجتون، جا کے اوپر شاد اور زیر بھی ہے، اور آگے تا کو لمبا کرنا ہے، یبجتون، ٹھیک ہے اچھی طرح اس کو سمجھ لیں، فَأَعْرِضْ عَنْهُمْ وَتَوَكَّلْ کوئی حرف یہاں پر لمبا نہیں ہو رہا، عَلَى اللَّهِ لفظ اللہ کھڑی زبر لمبا کریں گے، وَكَفَى کافا نہیں اس کو پڑھنا، وَكَفَى بِاللَّهِ لفظ اللہ کھڑی زبر، وکیلا کاف کے نیچے زیر آگے یا آ رہی ہے تو کاف کو لمبا کریں گے، افلا لام کو لمبا کریں گے، زبر کے بعد الف آ رہا ہے، یتدبروا را کے اوپر پیش آگے واو، افلا یتدبرون القرآن قرآن کے حمزہ کو لمبا کریں گے کیونکہ حمزہ کے اوپر کھڑی زبر قرآن، ولو کان اس کو ولو نہیں پڑھنا، ولو کان کاف کے اوپر زبر آگے الف ہے کاف کو لمبا کریں گے، من عند غیر اللہ لفظ اللہ کے علاوہ باقی پیچھے کسی حرف کو لمبا نہیں کرنا، لا وجدو اس کو لا واجدو نہیں پڑھنا، مجہول نہیں اور ورنہ ادائیگی غلط ہو جائے گی، صرف دال کو یہاں پر لمبا کریں گے، لا وجدو کیونکہ دال کے اوپر پیش آگے واو، فی فا کے نیچے زیر آ گیا تو فا کو لمبا کریں گے، لوجدوا فیہ اختلافا اختلاف لام کے اوپر زبر آگے الف آ رہا ہے، اختلافا کثیرا سا کے نیچے زیر آ گیا آ رہی ہے، سا کو لمبا کر کے پڑھنا۔ امید ہے جی آج کا سبق آپ کو سمجھ آ گیا ہوگا، سبق کو لازمی سے لائک اپنے دوستوں و احباب میں لازمی سے شیئر کیجیے، جزاک اللہ۔